अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बांग्लादेश के हवाले से आपसे बात करना चाहूँगा। आज पूरा बांग्लादेश के अंदर जो है वो हर रोड, हर कारखाने, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, इवन कोई एक शहर नहीं बल्कि बांग्लादेश का हर शहर बंद हो चुका है। और रोड पर जो है वो तलबा व तालबात रोड पर नारे लगा रहे हैं आर्मी के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़। ये बांग्लादेश में मसाइल हुए क्या थे? बेसिकली बांग्लादेश में उन अफराद के बच्चों को जो 1971 में बांग्लादेश की आज़ादी के वक्त मुक्तिबानी में या फिर उस वक्त जो है वो आज़ादी के इस मुहिम में शामिल थे, और उनके आज भी नस्लों के लिए एक 30% का कोटा हुकूमत ने रखा हुआ है, जिसमें 30% पे जो वो लोग सरकारी जॉब ले सकते हैं जिनके माँ बाप, दादा दादी बांग्लादेश के 1971 के आज़ादी के मुहिम में उनके साथ थे, हुकूमत बनाने में साथ थे या इस जंग में साथ थे। और 20% जो है वो बाकी कोटे हैं और 50% मेरिट है। लिहाजा जो बांग्लादेश है उनके तलबा व तालबात और यूथ को ये बात समझाई गई है या ये बात उनको इंडोज़ हुई है कि यकीनन इस 30% की वजह से उनका हक छीना जा रहा है। ये जो इस वजह से पुलिस और तलबा व तालबात के दरमियान एक तसादुम हुआ और तकरीबन कोई 150 से ज़्यादा तलबा इस तसादुम के तौर पर मारे गए और शूट हो गए और उनकी डेथ हो गई, जिसकी वजह से आज बांग्लादेश के हर यूनिवर्सिटी से तलबा रोड पर आ गए। ये मसला क्या है और क्यों है? यकीनन 1971 का वाक़या और ये बांग्लादेश का आज का वाक़या तकरीबन मिलता जुलता है। जिस टाइम पर आज जो 2024 में बांग्लादेश तरक्की कर रहा है, उसके जो है वो मईशत स्टेबल हो रही है, ये बात हज़म नहीं है किसको? जो चौधरी है इस खित्ते का, यानी हिंदुस्तान को। भारत हमेशा अपने इर्द गिर्द रहने वाले तमाम पड़ोस में रहने वाले कंट्रीज़ और ममालिक को अपने अंडर में रखना चाहता है और वहाँ का कंट्रोल चाहता है। जैसे 1971 से पहले बांग्लादेश के यूथ को इंडिया ही ने अपने पास बुला के मुक्ति बानी के तौर पर रियासत के ख़िलाफ़, अफवाज के ख़िलाफ़ खड़ा किया और एक जंग क्रिएट की अपने हकूक़ को लेकर के। यानी कि जिस टाइम पर ये बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा था, उस टाइम कौमी धारे को तोड़ने के लिए उसने मुजीबुर रहमान को इस्तेमाल किया और उस बेस पे उसने क्या किया कि बांग्लादेश को अलग किया कि बांग्लादेश या बंगाली ज़्यादा हैं और ये लोग कम हैं, हम 55 हैं। ये कौमियत को ख़त्म करके यानी कि पाकिस्तान का जो कौमी धारा था उसको ख़त्म करके उन्होंने किसी ज़ुबान और लासानियत या इंतहा पसंदी पे लाके खड़ा किया और मुल्क आज़ाद कर दिया। और उसके बाद यही भारत ने उसको, क्योंकि जो काम सियासी लोगों से लेना था वो ले लिया, और फिर आज़ादी के बाद, बांग्लादेश की आज़ादी के बाद जो है यही भारत ने पूरे मुजीबुर रहमान की फैमिली को उसके घर में घुस करके मार दिया। उस टाइम तो पाकिस्तान की अफवाज वहाँ नहीं थी जिसने मुजीबुर रहमान और उसकी फैमिलीज़ को मारा। और अब क्या हुआ है कि उसी की बेटी को जब उसने इक़्तिदार दिया, जब तक ये पसमानदा और बहुत परेशान मईशत तबाह मुल्क था, जब इसके वैल्यूज़ ऑफ मनी नहीं था, बांग्लादेश के पैसों की वैल्यू नहीं थी, उस वक्त तक पूरा का पूरा कंट्रोल भारत का बांग्लादेश और इर्द गिर्द नेपाल वगैरह में रहा है। सो कॉल्ड बांग्लादेश है, सो कॉल्ड नेपाल है, लेकिन यहाँ पर सारी भाग दौड़ चीज़ें कंट्रोलिंग वो भारत की है। इस पे भारत खुश रहता है कि ठीक है ये हमारा एक सब हेडक्वार्टर है। लेकिन क्योंकि अब भारत के नौजवान और यूथ जो है और हुकूमत और अफवाज ने अपनी मदद आप के तहत जब तरक्की की मंजिलें ज़्यादा तय कर लीं,
تو اب بھارت کو خطرہ ہو گیا کہ ایسا نہ ہو کہ کل کو مد مقابل وہ جو ہے وہ بنگلہ دیش آ جائے، تو اس نے جو ہے اس کوٹے کے مسئلے کو لے کر کے دوبارہ جس طرح مجیب الرحمان کو اس نے یوز کیا تھا اور آج اس کی بیٹی شیخ حسینہ کو استعمال کر کے آج بھارت کے اندر پولیس اور یوتھ کے درمیان ایک تصادم کروایا، اور اس میں جو ہے وہ 150 سے زائد طلبہ جو ہے وہ مر گئے۔ اور اب کیونکہ بھارت کئی نیریٹو میں کام کرتا ہے، وہ اس بنگلہ دیش کے یوتھ کو کھڑا کر دے رہا ہے اپنے ہی افواج کے خلاف، تاکہ وہاں تصادم ہوگا، معیشت گرے گی، کاروبار اور ترقی کا یہ جو منزلیں ہیں وہ رک جائیں گی۔ اس سے یقیناً جو چودھری بھارت صاحب جو ہیں وہ یقیناً جو چاروں اطراف جو اپنا دھاگ اپنی حکومت چاہتے ہیں اپنے ہر بنگلہ دیش اور دیگر ممالک میں، یہ کام ہمیشہ سے بھارت نے کیا ہے۔ یہی کام پاکستان کے اندر پہلے شروع میں جو ہے وہ انتہا پسندی کو اندر کام کیا، پھر شدت پسندی کو کیا۔ شدت پسندی یہ ہے کہ پہلے اس نے زبان کے بیس میں پاکستان کے اندر فسادات کھڑا کیا کہ بھئی یہ سندھی ہے، یہ مہاجر ہے، یہ بلوچی ہے، یہ پٹھان ہے، یہ پنجابی ہے۔ الحمدللہ اگر یہ پاکستان کی حکومت نے اس پہ کنٹرول کیا تو اس نے انتہا پسندی پہ کام سٹارٹ کر دیا، مذاہب میں لڑائی کروا دی کہ یہ سنی ہیں، یہ شیعہ ہے۔ یہ سارے کے سارے خفیہ ایجنسی جو بھارت کی ہے وہ کام کرتی ہے، صرف ایک وجہ ہے کہ وہ اپنے خطے کے چودھری بن کے رہیں اور ہر خطے کو جو ہے وہ اپنے پڑوسیوں کو کمزور کریں۔ یہ بات یقیناً پاکستان کی عوام کو اور پاکستان کے یوتھ کو بھی سمجھنا ہوگا کہ جب بھی پاکستان اپنی ترقی کی منزلوں کو طے کرتا ہے، ویسے ہی خفیہ ایجنسی جو بھارت کی ہے وہ پاکستان کے اندر کبھی BLA کے طور پہ، کبھی پاکستان کے اندر، کبھی یوتھ کو ریاست کے سامنے کھڑا کر دینے کا ایک نیریٹو پیش کرتی ہے اور سوشل میڈیا کے ذریعے ان کو کرتی ہے۔ تو یہ جو بنگلہ دیش میں جو ابھی تصادم جیسی کیفیت ہے، اس میں یقیناً جیسے اگر چائنا اس کی امن کے لیے بات کرے یا پاکستان اس کی امن کے لیے بات کرے تو یہ ان کو ناگوار بات پہنچے گی۔ اسے یقیناً وہ جب اس کو دوبارہ اپنی ورسٹ کنڈیشن پہ لا کے بنگلہ دیش ہو جائے گا تو پھر یہ پری پلان کوئی نہ کوئی وہ حکومت لا کے بٹھائیں گے جس میں فوج اور سیاسی وزیر یا وہاں کے جو بھی پارٹی ہے پولیٹیکل، وہ جب بھارت کے کنٹرول میں ہوگی، یعنی بھارت چودھری ہوگا، تو آپ دیکھیے گا کہ بنگلہ دیش میں نارملٹی آ جائے گی، امن آ جائے گا۔ یہ بات بھارت کے تمام ارد گرد کے ممالک کو سمجھنا ہوگا کہ بھارت کیا کام کرتا ہے اپنے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ کیا بھارت نے کلپوشن کو پاکستان میں کیوں بھیجا؟ کیا بھارت نے جو انتہا پسندی کو فروغ دیا کیوں دیا؟ بھارت نے انتہا پسندی کو فروغ دیا پاکستان میں، بنگلہ دیش میں کیوں دیا؟ صرف اس کا ایک مقصد ہے کہ میرے آس پاس کا کوئی ملک وہ ترقی نہیں کرے، مجھ سے زیادہ آگے نہ جائے، اس کے معیشت مجھ سے بہتر نہ ہو، اس کے تعلقات دنیا کے اندر مجھ سے بہتر نہ ہو۔ اور یہی کام اس نے کبھی مختلف ممالک کے ساتھ اپنے ساتھ کیا ہے۔ تو اس میں آپ کی رائے، جو بنگلہ دیش کا ایکچوئل پوزیشن ہے وہ جو تصادم جیسی ہے، اور آج بھی اس نے اس نیریٹو کو اس کوٹے کی بنیاد اس لیے رکھی تاکہ آنے والی نسل وہ نفرت کرے کس سے؟ پاکستان سے، اور ان کے بچوں کو وہ کوٹا دیا جائے۔ جبکہ ایسی سٹوری تھی اس ٹائم پہ بھی جو یوتھ کو اکٹھا کیا گیا اور وہاں پر جو یوتھ کو ٹرین کیا گیا، وہ جسے ہم مکتی بانی کہتے ہیں، اور مکتی بانی کے ذریعے اس نے ملک کے اندر تصادم کروایا، قتل و غارت کروائی، اور صحیح معلوم ہے اس میں خفیہ جو ہے وہ بھارت کے بھی موجود تھے۔ تو ان تمام باتوں کو بھی رکھتے ہوئے اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ صحیح معلوم میں ہمارے اندر امن ختم کرنے میں یا امن کو ڈسٹرب کرنے میں کس ملک کا مین ہاتھ ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔